مجھے ورثے میں آئی ہے سنا خاتون جنت کی تھی میری والدہ بھی ایک ضیاء خاتون جنت کی سیدہ کا نام آئے تو دونوں ہاتھ اٹھا کے تھی میری والدہ بھی ایک تھی میری والدہ بھی ایک ضیاء خاتون جنت کی مجھے ورثے میں آئی ہے سنا خاتون جنت کی طفیل حضرت مرشد جلال الدین لاسانی سبحان اللہ طفیل حضرت مرشد جلال الدین لاسانی بحمد لاغ مجھ پہ بھی بحمد لاغ مجھ پہ بھی عطا خاتون جنت کی مجھے ورثے میں آئی ہے خنا خاتون جنت کی شگے لولاک کی دختر کی ہر جا پہ حکومت ہے شگے لولاک کی دختر کی ہر جا پہ حکومت ہے شگے دختر کی غرگاہ پہ حکومت ہے زمین و آسمان آبو ہاتھ نیچے نہیں زمین و آسمان آبو ہوا خاتون جنت کی دعا گئے خدا سے مصطفیٰ کی شان کے صدقے دعا گئے خدا سے مصطفیٰ کی شان کے صدقے وہ میری نسلوں کو حاصل سخا خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا جو اسم شریف ہے اس اسم کی ہی آپ کی عظمتوں پر دلالت ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما سماها فاطمہ, اللہ نے ان کا نام اس لیے فاطمہ رکھا لأن اللہ تعالی فاطمہ ومحبیہ من النار, اس لیے کہ اللہ تعالی نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اور آپ کے سارے محبین کو آتش دوزخ سے آزاد فرمایا ہے. خدا سے مصطفیٰ کی شان کے صدقے وہ میری نسلوں کو حاصل سخا خاتون جنت کی